अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद कामिल है कि सभी अहबाब बखैर व आफ़ियत होंगे। दुआ है रब्बुल इज़्ज़त से कि अल्लाह ताला आपको सबको खुश व खुर्रम रखे, आबाद व शाद रखे। आज इंतहाई अहम मौज़ू लेकर के आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले नए आने वाले अहबाब से इंतहाई मुअद्दिबाना अर्ज़ है कि हमारे इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाएँ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना हरगिज़ भी न भूलें। आज का सवाल ये है कि मोबाइल फ़ोन चूँकि एक आम चीज़ है और बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, लोग इसको लेकर के मस्जिदों के अंदर भी आ जाते हैं और फिर इसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की घंटियाँ बजती हैं, फ़ोन आता है, मुख्तलिफ़ किस्म की रिंग ट्यून बजती हैं वगैरह वगैरह, और बाज़ हज़रात तो म्यूज़िक भी लगा लेते हैं। तो शरीयत में इसका क्या हुक्म है? इंतहाई मुदल्लल बात है। इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आप जो है इससे ज़रूर इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे। और बाज़ हज़रात कुरान पाक में फ़ोन जब आता है तो उसके लिए तिलावत या दुरूद शरीफ या कोई नात शरीफ वगैरह लगाते हैं, और ये जब बंदा बैतुल खला में या किसी ऐसी नापाक जैसे जगह में होता है तो वहाँ पर जब फ़ोन आता है तो फिर वहाँ उसको तिलावत शुरू हो जाती है या नात शुरू हो जाती है या दुरूद पाक शुरू होता है। तो क्या ये करना सही है या गलत है? जवाब मुलाहिज़ा फरमाएँ। इंटरनेट, मोबाइल या इस तरह दूसरी नई मसनूआत अपने अंदर फ़वाइद और नुकसानात दोनों रखती हैं। इस फ़वाइद से शरीयत की हद में रहते हुए फ़ायदा उठाना जायज़ और दुरुस्त है, और गलत और नाजायज़ उमूर में इस्तेमाल करना नाजायज़ और बाज़ मरतबा हराम के हुदूद में दाखिल हो जाता है। मोबाइल के सिलसिला में उसकी रिंग जो बजती है, इसमें तफसील ये है कि रिंग का मकसद सिर्फ ये होता है कि कोई आदमी आपसे बात करना चाहता है, उसकी इत्तला हो जाए, इसलिए जिससे उसकी इत्तला हो जाए वैसी रिंग रखना दुरुस्त है। बाज़ लोग मुख्तलिफ़ किस्म के म्यूज़िक के ट्यून रखते हैं और म्यूज़िक मस्जिद में और दीगर मकामात मुतबर्रिका में बजते हैं। ये गुनाह है और ऐसी रिंग ट्यून रखने वाला भी गुनहगार है। और दूसरे हजरात जो इसको सुने नमाज वगैरह में या इसी तरीके से बाहर भी, तो उनको खलल वाक़ होता है। नमाज के अंदर अगर किसी का फ़ोन बजता है तो सबका ध्यान जो है नमाज से हट कर के उस चीज़ की तरफ हो जाता है। तो ये ख़ुद भी अगर म्यूज़िक रखा हुआ है या इसी तरीके से कोई गलत ट्यून रखी हुई है तो वो ख़ुद भी गुनहगार है, और उसकी आवाज़ से जो है दूसरों का गुनाह जो खलल और तकलीफ़ है वो भी उससे मिलती है। और दूसरे हजरात जो उसको सुने या नमाज वगैरह में खलल वाक़या हो तो उसका सबब बनता है। इसलिए ऐसे वक्त में सिर्फ हरकत से पता चल जाए वो सूरत इख्तियार करनी चाहिए। जिस तरह हवाई जहाज़ या अस्पताल में फ़ोन बंद रखने का एहतमाम किया जाता है, इसी तरह मस्जिद में दाखिल होते ही फ़ोन बंद करने का एहतमाम कर लेना चाहिए। बहुत सारी मसाजिदों में तो बाहर बाज़ाब्ता नोट लिख करके लगाए जाते हैं कि मोबाइल फ़ोन को स्विच ऑफ रखें, मोबाइल फ़ोन बंद रखें, साइलेंट मोड पर रखें, लेकिन फिर भी बहुत से हज़रात इसमें कोताही करते हैं और मस्जिद जो इतनी मुक़द्दस जगह होती है वहाँ पर भी जा कर के उनके और रखे हुए म्यूज़िक बजना शुरू हो जाते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की बेलाइकन बजना शुरू हो जाती हैं। तो लिहाजा इसमें एहतियात करनी चाहिए कि मस्जिद में दाखिल होने से पहले ही अपने मोबाइल फ़ोन को बंद कर लेना चाहिए। बाज़ हज़रात म्यूज़िक से इज्तिनाब करते हुए उसमें आज़ान, तिलावत, दुआए क़ुनूत वग़ैरह या इस्लामी कोई और चीज़ मुतबर्रक चीज़ रखते हैं। इसके मुतालिक अर्ज़ ये है कि इन हज़रात का जज्बा तो बहुत मुबारक और काबिल क़दर है, मगर जो तरीका इख्तियार किया गया है वो नाजायज़ और काबिल तर्क है। इसमें इन मुबारक अशिया का इस्तेमाल होता है, कदर की जगह नाकदरी होती है, और इस टोन के असल सबब हम ही हैं, इसलिए गुनहगार भी होते हैं। बाज़ मरतबा बैतुल खला में भी फ़ोन साथ होता है और उस वक्त भी यही आवाज़ वहाँ बजनी शुरू हो जाती है। अच्छी हालत में भी इन अल्फाज के शुरू होते ही फ़ोन चालू करके उसकी आवाज़ को बंद कर दी जाती है। इसमें एराज़ करने का गुनाह होता है,
یہ الفاظ اللہ کی نزدیکی اور رضامندی حاصل ہونے کا ذریعہ ہونے کے بجائے اس کی جگہ ناراضگی، یہ الفاظ جو رنگ ٹیون پر رکھے جاتے ہیں، اذان، کلمات اسلام یا دعائے قنوت یا دیگر چیزیں، درود پاک وغیرہ، تو یہ اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ نزدیکی کا ذریعہ ہونا چاہیے، لیکن جو ہی اللہ اکبر شروع ہوا ہم نے فوراً اس کی گردن دبا دی، یعنی کہ فون اٹھا لیا اور اللہ اکبر کی آواز گویا کہ ہم نے اپنے یہ الفاظ جو کلمات اذان کے لیے ہم رکھتے ہیں یہ اللہ کے ساتھ تعلق کا ذریعہ ہونا چاہیے، لیکن جو ہی اللہ اکبر اذان کی آواز آئی فوراً ہم نے اس کا جو ہے بٹن دبا دیا، یعنی کہ اللہ اکبر کی آواز جو تھی وہ ہم نے پوری طریقے سے نہیں سنی، تو یہ اللہ سے دوری کا سبب بنتے ہیں اور بعض مرتبہ غلط جگہوں پر بجتے ہیں جس کی وجہ سے گناہ ہوتا ہے، تو ایسی رنگ ٹیون رکھنا بھی جائز اور درست نہیں ہے، اس لیے یہ طریقہ قابل اصلاح ہے۔ درود شریف پڑھنا بہت ہی خیر و برکت اور ثواب کا کام ہے، مگر کوئی اپنی تجارت یا کاروبار کے اعلان کے لیے اس وقت درود شریف پڑھتا ہے تو فقہا نے لکھا ہے، یعنی اپنا کاروبار شروع کرتا ہے اور اس کی اطلاع کے لیے وہ اس وقت درود پڑھتا ہے تو وہ مکروہ تحریمی ہے، یعنی ایک مبارک چیز کو دنیاوی فائدے کے لیے استعمال کرتا ہے، یہ ممنوع اور مبارک چیز ہے، بے ادبی ہے، اس لیے ایسی ٹون کو رکھنا بھی مکروہ تحریمی ہوگا۔ یعنی کہ اس سے مسئلہ یہ پتہ چلا، فقہاء کرام نے مسئلہ لکھا کہ اگر کوئی آدمی اپنا کاروبار شروع کرتا ہے، دکان وغیرہ کھولتا ہے یا مارکیٹ کھولتا ہے اور پھر مائک کے اوپر وہ زور زور سے درود شریف پڑھنا شروع کر دے تاکہ لوگوں کو اطلاع ہو جائے کہ فلاں جو ہے سیٹھ صاحب کی دکان کھل گئی ہے، تو فقہاء نے لکھا کہ یہ کام جو ہے یہ مکروہ تحریمی ہے، یعنی ایسا اس کے لیے کرنا جائز نہیں ہے۔ اسی طریقے سے جب ہم موبائل پر جو ہے رنگ ٹیون یا درود پاک یا نعت پاک رکھتے ہیں تو اس سے بھی ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ بھئی موبائل بج جائے اور ہمیں پتہ لگ جائے کسی کا فون آ گیا ہے، تو گویا بھی یہ ایک قسم کی اطلاع کے طور پر ہے، لہٰذا یہ بھی درست اور جائز نہیں ہے، اس لیے ایسی ٹیون کا رکھنا بھی مکروہ تحریمی ہی ہوگا۔ نماز کی حالت میں رنگ بجنے لگے اور ایک ہاتھ سے کسی طرح بھی بٹن دبا کر بند کر دیں تو یہ اچھا ہے، نماز بھی فاسد نہیں ہوگی اور لوگوں کو پریشانی بھی نہیں ہوگی، یعنی کہ آپ نماز میں ہیں اور موبائل کو سائلنٹ موڈ پر رکھنا یا سوئچ آف کرنا بھول گئے ہیں تو اچانک کسی کا فون آ گیا اور موبائل بجنے لگا تو آپ ایک ہاتھ تو وہیں رہے، قیام کی حالت میں ہیں یا رکوع کی، تو ایک ہاتھ سے اس کا سائیڈ سے کوئی بھی بٹن دبا دیں۔ اب اس مسئلے سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بعض حضرات کیا کرتے ہیں، موبائل کو جیب سے نکالتے ہیں اور نکال کر کے دیکھتے ہیں فون ہے کس کا، پھر اس کو کٹ کرتے ہیں، تو اس سے نماز نہیں رہتی، لہٰذا آپ جو ہے جیب ہی میں رہے موبائل، بس کسی طریقے سے اس کا سائیڈ سے بٹن دبا دیں تاکہ زیادہ ٹون بھی نہ بجے اور لوگوں کی نماز میں خلل بھی نہ آئے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو انشاءاللہ یہ مسئلے سمجھ آ گئے ہوں گے موبائل کے تعلق سے، ٹیون رکھنے کے تعلق سے، اور اسی طریقے سے بعض حضرات جو ہے اپنے موبائل کی ٹیون، یعنی کہ اگر آپ یہاں سے کسی کو فون کریں گے تو وہ بڑی خوشی کے ساتھ اور بڑے اپنی طرف سے سوچ کر کے اعلیٰ قسم کے میوزک کو اپنی ٹیون بناتے ہیں، جو سراسر غلط اور گناہ کبیرہ ہے، چونکہ ایک آدمی جو میوزک سننا نہیں چاہتا یا نہیں سنتا ہے، اس کو غلط سمجھتا ہے، اسے اجتناب ہے، بچا ہوا ہے، لیکن جب بھی آپ کو فون کرے گا تو آپ نے خوشی سے اپنے جو ہے میوزک رکھا ہوا ہے، اب وہ بیچارہ فون اٹھانے تک اس میوزک کو مجبور ہو کر کے سن رہا ہے، تو یہ گناہ بھی آپ کے سر ہوگا۔ یاد رکھیں میوزک ایسی گندی بیماری ہے کہ جو انسان کے اندر نفاق کا بیج بوتی ہے اور ایمان کی شاخوں کو کمزور کرتی ہے۔ میوزک سے بچے، آپ اگر ایک میوزک والی ویڈیو یا آڈیو کسی کو شیئر کرتے ہو تو یاد رکھو جب تک وہ میوزک والی آڈیو یا ویڈیو پھیلتی رہے گی، اس کو جتنے لوگ سنیں گے، دیکھیں گے، شیئر کریں گے، اس پر جو ہے اپنی اچھائی کا اظہار کریں گے، وہ سارے کا سارا گناہوں کا ڈھیر جو ہے وہ آپ کے نامہ اعمال میں آ جائے گا۔ اس لیے میوزک سے اجتناب کریں، میوزک سے بچیں، میوزک ایک فاحش قسم کی
جو ہے بہت گندی چیز ہے۔ میوزک اتنا عام ہو چکا ہے معاشرے میں کہ ہمارے گھروں میں عورتیں، بچے، بوڑھے، حالانکہ جس کو بھی آپ فون لگائیں گے تو آگے سے میوزک بج رہا ہے، ایک عام سی بات سمجھتے ہیں، حالانکہ اس کو گناہ سمجھتے ہی نہیں ہیں، اور یہ اتنی بڑی خباثت اور اتنی بڑی قباحت ہے۔ اس لیے کوشش فرما لیا کریں کہ اپنے موبائل کے ذریعے سے جو کمپیوٹر نے دیا ہوا آپ وہی رینگ ٹیون رہنے دیں، تاکہ کوئی بھی آپ کو فون کرے تو اس کو اس گناہ کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کے معیار پر پوری اتری ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کر کے ضرور جائیں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا رکھیے خیال اور ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔